اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں کی مناسب شاہ آصف امیر اپنے یوٹیوب چینل میں آپ دوستوں کو خوش آمدید۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے بچوں اور بڑوں کی کھانسی کو ختم کرنے کا، فوری ختم کرنے کا بہترین مجرب نسخہ، اس کے بارے میں آپ کے ساتھ آج ڈسکس کریں گے۔ تو ناظرین، سردی کا موسم ہو یا گرمی کا موسم ہو، جب بھی آپ کو کھانسی کا مسئلہ بنتا ہے تو کھانسی جو ہے یہ باعث زحمت ہی ہوتی ہے۔ بہت شدید کھانسی کا ہونا جو ہے یہ انسان کے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے۔ نہ بندہ کسی محفل میں بیٹھ سکتا ہے، نہ بندہ کوئی بات کر سکتا ہے، نہ بندہ کہیں جا سکتا ہے۔ تو کھانسی جو ہے یہ کھانسی جو شدید جو ہو جاتی ہے یہ کیوں ہوتی ہے؟ سردی کے موسم میں زیادہ ہوتی ہے یا خشک موسم میں ہوتی ہے؟ خشک کھانسی جو ہے، خشک کھانسی میں ہوتا کیا ہے کہ صرف کھانسی آتی ہے، بلغم خارج نہیں ہوتی، اور کھانسی اتنی شدید ہوتی ہے کہ ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے گلا پھٹ جائے گا، اور اس سے جو ہے انسان کی آواز بھی تبدیل ہو جاتی ہے، کھانسنے کی آواز تبدیل ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ بولنے کی آواز بھی تبدیل ہو جاتی ہے۔ اور جو سردی کی وجہ سے کھانسی ہوتی ہے اس میں بلغم خارج ہوتی ہے۔ جو بلغمی کھانسی ہوتی ہے اس میں بلغم خارج ہوگی، مگر کھانسی اس میں بھی شدید ہوتی ہے، اور جب بھی کھانسی آئے گی اس کے ساتھ بلغم خارج ہو جائے گی۔ تو یہ ہوتی ہے تار کھانسی، بلغم والی کھانسی، بلغمی کھانسی جس کو کہتی ہیں۔ جو خشک کھانسی ہوتی ہے اس میں بلغم خارج نہیں ہوتی، مگر کھانسی بہت شدید ہوتی ہے، یہاں تک کہ جب تک یا الٹی نہ آ جائے یا بلغم خارج نہ ہو جائے اس وقت تک کھانسی جو ہے یہ اس کا دورہ جو ہے یہ رہتا ہے۔ بچوں اور بڑوں کے لیے فوری کھانسی کو ختم کرنے کے لیے بہترین مجرب دیسی نسخہ ہے۔ انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کی کھانسی جو ہے یہ فوراً ٹھیک ہو جائے گی، چاہے بچے ہیں، چاہے بڑے ہیں، نوجوان ہیں، بزرگ ہیں۔ کھانسی کو فوراً ختم کرنے کا بہترین مجرب نسخہ ہے۔ آج میں آپ کو گھریلو استعمال میں لائی جانے والی چیزیں جو ہیں ان کے استعمال سے ایک انمول بےحد مفید علاج بتاؤں گا۔ آپ کو گھر میں ہی یہ ساری چیزیں مل جائیں گی، آپ کے کچن سے یہ ساری چیزیں آپ کو اویل ہو جائیں گی۔ تو ناظرین، آپ یاد رکھیں یہ بات، جب بھی آپ کو کھانسی شروع ہو جاتی ہے، بچہ ہے یا جو نوجوان ہے یا بزرگ ہے، تو اس کی ایک مدت ہوتی ہے، 7 دن سے لے کے 21 دن تک اس کی مدت ہو سکتی ہے۔ اب یہ کیا ہے کہ اگر آپ اس کا علاج نہیں کرواتے تو یہ آپ کو بہت زیادہ تنگ کرے گی اور اس کی شدت میں اضافہ ہوتا جائے گا۔ اگر آپ ٹریٹمنٹ نہیں لیتے، ایلوپیتھی نہیں لیتے، یا مطلب کہ جو نسخہ جو ہے ریمیڈی یہ استعمال نہیں کرتے، تو اس کی شدت میں اضافہ ہوتا جائے گا، یہاں تک کہ آپ کو ٹی بی کا مسئلہ بھی بن سکتا ہے۔ لہٰذا جب بھی آپ کو کھانسی کا مسئلہ ہو، آپ 1 دن 2 دن دیکھیں کہ آپ کو کھانسی سے آرام نہیں آ رہا، آپ کی کھانسی میں شدت آ رہی ہے، آپ کو فوراً جو ہے یہ نسخہ بنا کے استعمال کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے 1 دن آپ یہ نسخہ استعمال کریں گے، دوسرے دن آپ کی کھانسی میں جو ہے بہتری آنا شروع ہو جائے گی، کھانسی آپ کی ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ 7 دن تو دور کی بات ہے، یہ نسخہ دوسرے دن ہی آپ کو اضافہ جو ہے آپ کی کھانسی میں جو ہے یہ کمی لا سکتا ہے۔ آسان سا نسخہ ہے، آپ کے کچن سے ہی آپ کو یہ چیزیں اویل ہو سکتی ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کھانسی جو ہے اس کی وجوہات کیا ہے۔ سردی کے موسم میں سردی کی وجہ سے، ہوا لگنے کی وجہ سے، ٹھنڈ لگنے کی وجہ سے، کھٹی اشیاء کے زیادہ استعمال کی وجہ سے، چٹپٹی چیزیں استعمال کرنے کی وجہ سے، چکنائی والی چیزیں استعمال کرنے کی وجہ سے، اور اس کے علاوہ اگر آپ مطلب کھٹی چیز استعمال کرتے ہیں، دہی لسی وغیرہ استعمال کر لیتے ہیں، اس کی وجہ سے گلے میں خراش پیدا ہو جاتی ہے، یا کسی وجہ سے بھی کسی سے، ایک دوست سے، یا کسی گھر میں کسی بچے کو یا گھر کے کسی فرد کو کھانسی ہے تو اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ کھانسنے سے ہوا میں جو جراثیم ہوتے ہیں یہ معلق ہو جاتے ہیں، اور پھر اسی معلق جراثیم میں، اسی آب و ہوا میں آپ کی گھر والی فیملی جو ہے وہ پھرتی ہے، تو ان کو بھی یہ مسئلہ بن سکتا ہے۔ ایکچوئل میں یہ ہوتی تو انفیکشن ہے، انفیکشن جو ہے یہ آگے پھیلنا شروع ہو جاتی ہے، یہ مطلب کہ اپنے آپ کی فیملی میں شروع ہو سکتی ہے، آپ کے دوستوں سے آپ کو لگ سکتی ہے۔ تو یہ نسخہ جو میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ 90% جو ہے چانسز ہے کہ آپ کی کھانسی جو ہے یہ دوسرے دن جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی، اس میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ شدت والی کھانسی ہے، خشک کھانسی ہے، یا بلغم والی کھانسی ہے، بچوں اور بڑوں میں کھانسی کو فوراً ختم کرنے کا بہترین گھریلو نسخہ میں آپ کو بتاؤں گا، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا، ہمارا چینل آصف امیر اپنے یوٹیوب چینل لائک شیئر ضرور کر دیں۔ ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بر وقت آپ کو نوٹیفیکیشن میں آپ کو مل جائے گی۔ اور آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ بھی ضرور کرنا، آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے آپ کو ہمارے چینل پر ہر مرض کی ویڈیو مل جائے گی، چاہے بچوں کے امراض ہیں، زنانہ مردانہ پوشیدہ امراض ہیں، نوجوانوں کے امراض ہیں، اور بزرگوں کے امراض ہیں۔ الحمدللہ تقریباً ہر مرض کی ویڈیو ہمارے چینل پر موجود ہے۔ آپ کو، آپ کے کسی دوست، احباب، رشتہ دار کو
کسی کو بھی کوئی بھی بیماری ہے، کوئی بھی مسئلہ، تو آپ ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کریں. انشاءاللہ آپ کو آپ کے مطلوبہ مرض کی ویڈیو ہمارے چینل پر ضرور مل جائے گی. تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں. نسخے کا اجزاء نوٹ کر لیں. آپ نے کیا کرنا ہے، اجوائن دیسی لینی ہے. آپ نے اجوائن دیسی آپ لینا ہے چمچ کا چوتھا حصہ. اس کے بعد کالی مرچ یہ آپ لینے ہیں 15 دانے. بڑی الائچی کے دانے آپ لینے ہیں 1 بڑی الائچی، اس میں سے جتنے بھی دانے نکلتے ہیں یہ آپ لے لینی ہے. اس کے بعد آپ نے لونگ لینی ہے. لونگ آپ نے 8 لینے ہیں مگر ثابت لونگ لینے ہیں. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، دیسی لہسن کے جویں جو ہے یہ آپ نے 2 عدد لینے ہیں. اس کے بعد سونڈ آپ نے 1 انچ کا ٹکڑا لینا ہے. اس کے بعد دار چینی آپ نے 2 انچ کا ٹکڑا لینا ہے. اور شہد جو ہے یہ آپ نے حسب ضرورت لینا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، شہد کے علاوہ باقی ساری چیزیں جو ہے کسی برتن میں کسی پین میں ڈال کر آپ نے ان کو بڑھیا کر لینا ہے، بھون لینا ہے. اتنا بھون لینا کہ یہ جو ہے خستہ ہو جائے، ان میں خستگی آ جائے، یہ خستہ ہو جائے، مطلب کہ ان کو کھرل کیا جا سکے. اب آپ نے جب یہ خستہ ہو جائے، بھون جائے، تو اس وقت آپ نے ان کو اتار کر آپ نے ان کو گرائنڈ کر لینا ہے، کوٹ لینا ہے، بریک پاؤڈر بنا لینا ہے، کھرل کرنا ہے یا آپ گرائنڈ کر لیں جیسا بھی آپ کرنا چاہیں. جب یہ بریک پاؤڈر بن جائے تو اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو آپ نے شہد میں شامل کر کے اس کی آپ نے مجون بنا لینی ہے. مگر شہد آپ نے اتنا شامل کرنا ہے کہ اس کی گاڑھا گاڑھا قوام بن جائے. اب یہ نہیں کہ شہد زیادہ ڈال کے آپ نے اس کا پتلا قوام بنا لینا ہے، گاڑھا گاڑھا آپ نے اس کا قوام بنا لینا ہے اور اس کو آپ نے اپنے پاس برتن میں ڈال کر محفوظ کر لینا ہے. اب آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے. استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جو بڑے نوجوان ہیں وہ چمچ کا چوتھا حصہ اس کو چاٹنا ہے، جیسا کہ چاٹا جاتا ہے، چاٹا جاتا ہے، ایسا آپ نے اس کو دن میں جب 2 بار استعمال کر لیں تو بھی ٹھیک ہے. اگر بچہ ہے تو بچے کو آپ نے چمچ کا 8واں حصہ جو ہے یہ آپ نے چٹوانا ہے. اس کے بعد آپ نے پانی استعمال نہیں کرنا، ویسے چاٹ لینا تاکہ گلے میں جو ہے اس کی جو خراش ہے یہ ختم ہو جائے. بڑے جو ہے یہ چمچ کا چوتھا حصہ اور چھوٹے چمچ کا 8واں حصہ یہ آپ نے کھانسی، جب بھی کھانسی ہو آپ نے اس کو یہ چٹوا لیں. دن میں 2 بار چٹوا لیں یا 3 بار یہ بچے چاٹ سکتے ہیں، یہ نوجوان چاٹ سکتے ہیں. مگر اس کے بعد آپ نے پانی استعمال نہیں کرنا. 15-20 منٹ بعد آپ پانی استعمال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ جتنی بھی پرانی سے پرانی کھانسی ہے چند خوراکیں آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ کھانسی ختم ہو جائے گی. چاہے خشک کھانسی ہے یا بلغم والی کھانسی ہے، بچوں کو ہے، بڑوں کو ہے، بزرگوں کو ہے، کسی کو بھی ہے، کھانسی کا بہترین فوری آرام کے نسخہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. بنا کے استعمال کرنا چاہیے، فائدہ ہوگا. اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.